ایک آج خبر کہیں چھپی ہوئی ہے، شاید میرے پروڈیوسر کہہ رہے ہیں کہ پرویز صاحب نے کہا ہے کہ اس اتحاد میں ہماری حیثیت ایک وہ سوکن کی ہے، جو اس کی فیلنگ ہو سکتی ہے وہی ہماری فیلنگ ہے اس وقت، تو یہ کس پیرائے میں بات کہی گئی؟ میرا خیال ہے اس ٹائم پہ وہ شاید فیل کر رہے ہوں گے، بٹ میری آج بھی کافی ڈسکشن ہوئی ہے پرویز صاحب سے، اور اب ایسی کوئی بات نہیں، اب چیزیں کچھ بہتری کی طرف چلنا شروع ہوئی ہیں جی. آج بھی کچھ ایشوز تھے، ایک آدھے ڈسٹرکٹ میں کوئی پوسٹنگ ٹرانسفر کا ایشو تھا، وہ بھی بزار صاحب نے بڑے احسن طریقے سے اس کو حل کرایا. چلیں، بیسٹ آف لک جی آپ کے اتحاد کے لیے بھی اور آپ کی سیاست کے لیے بھی.